बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आज मुहर्रमुल हराम की 9 तारीख हो गई। 9 और 10 मुहर्रमुल हराम के रोज़े की फजीलतें मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। अच्छा लगे तो दानिश रज़ा ऑफिशियल मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अच्छा लगे तो शेयर करें। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इसके रावी हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो फरमाते हैं कि जो मुसलमान मुहर्रमुल हराम के रोज़े पहले जुमा को, ये मुहर्रम का चांद हुआ जो पहला जुमा पड़ेगा, उस जुमे को अगर रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस मुहर्रमुल हराम की पहले जुमे के रोज़े के रखने के सदक़े अल्लाह ताला उसके गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। सुभान अल्लाह। यानी उसके जितने पिछले गुनाह हैं अल्लाह तबारक व तआला पहले जुमा के रोज़ा रखने के सदक़े में मुहर्रम के अल्लाह ताला माफ़ फरमाता है, उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। आगे देखिए, जो शख्स मुहर्रमुल हराम में जुमरात, जुम्मा और सनीचर, हुजूर फरमाते हैं कि जो शख्स जुमरात, जुम्मा और सनीचर को रोज़ा रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके नामे आमाल में 9 साल रोज़ा रखने का सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। निज तिबरानी की हदीस हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स मुहर्रमुल हराम में किसी दिन रोज़ा रखता है, मुहर्रमुल हराम में किसी दिन रोज़ा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उस रोज़े के सदक़े में, एक रोज़े के सदक़े में अल्लाह तबारक व तआला 30 रोज़े का सवाब अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स 1 मुहर्रम से लेकर 10वीं मुहर्रम तक रोज़ा रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस रोज़ेदार के लिए फिरदौसे आला का वारिस बना देता है। सुभान अल्लाह। फिरदौसे आला का वारिस बना देता है। आगे फिर हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने आशूरा का रोज़ा यानी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखा तो अल्लाह ताला उसके लिए 1000 हज, जिसने 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखा 1000 हज, 1000 उम्रे और 1000 शहीदों के बराबर अल्लाह तबारक व तआला सवाब अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और फिर हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मशरिक़ से मगरिब तक का अज़्र अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। क्या समझे? पश्चिम से लेकर पूरे तक लोग जितने आमाले सालिहा करते हैं, जो भी आमाले सालिहा करते हैं, नेक काम करते हैं, पश्चिम से लेकर पूरब तक जितने लोग करेंगे उन सारे लोगों के सवाब के बराबर अल्लाह तबारक व तआला आशूरा के रोज़े रखने का सवाब अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। और इस शान से फिर हुजूर फरमाते हैं कि वो इस शान का मालिक बन जाता है गोया के हजरत औलाद इस्माइल अलैहिस्सलाम यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से उसने
1000 غلام آزاد کیے۔ پھر حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں وہ 1000 محلات کا مالک بنا دیا جاتا ہے۔ جنت کے 1000 محلات، محل نہیں یہ جمع ہے، محلات کے مالک اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دیتا ہے۔ دوزخ کی آگ اس پر حرام کر دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ آگے ایک اور روایت سماعت فرما لیں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جو شخص 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتا ہے اس کے لیے 10,000 فرشتوں کی عبادت کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتا ہے۔ آپ سوچیں، ہماری آپ کی عبادتیں ہو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو نہ ہو، لیکن فرشتے کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور قبول فرماتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ 1000 فرشتوں کی عبادت کے برابر اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا کرتا ہے۔ اور جو شخص 10 محرم الحرام کو 1000 بار سورہ اخلاص کا وظیفہ کرتا ہے، سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الی آخری، اگر اس کا 1000 مرتبہ وظیفہ کرے یعنی پڑھتا ہے 10 محرم کو، تو اللہ تعالیٰ اس پر خصوصی نظر رحمت فرماتا ہے اور اس کا نام صدیقین میں درج فرماتا ہے۔ صدیقین میں یعنی نیک لوگوں میں اس کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ دیتا ہے۔ عاشورہ کے روزہ اصحاب کہف اپنے پہلو بدلتے ہیں۔ عاشورہ کے روز کے روزے کے دن، عاشورہ کے روز اصحاب کہف اپنا پہلو بدل یعنی کروٹ بدلتے ہیں۔ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص روزانہ چیونٹیوں کو روٹی کے ٹکڑے ڈالا کرتا تھا۔ جب عاشورہ کا دن ہوتا تو چیونٹیاں روٹی کو بالکل نہ کھاتی۔ اللہ اکبر۔ ایک شخص بیان فرماتا ہے، ایک شخص کی روایت ملتی ہے کہ وہ ہر روز چیونٹیوں کو روٹی کا ٹکڑا کھلایا کرتا تھا، لیکن جب وہ 10 محرم کو روٹی کا ٹکڑا وہ چیونٹیوں کو دیتا تو 10 محرم کے روز وہ چیونٹیاں روٹی کے ٹکڑے کو نہیں کھاتی۔ سبحان اللہ۔ فائدہ، چند فوائد ملاحظہ فرما لے۔ اس دن کا نام عاشورہ اس لیے پڑا کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کی ایک جماعت کو اس دن خصوصی عظمت عطا فرمائی۔ کس دن؟ 10 محرم کو۔ اور حضرت آدم علیہ السلام کو برگزیدہ کیا، حضرت ادریس علیہ السلام کو مکان علیہ کی طرف اٹھایا، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو جودی پہاڑ پر قرار دیا۔ بیان کرتے ہیں کہ 150 دن تک روئے زمین پر پانی ہی پانی تھا۔ 40 شب و روز بارش ہوتی رہی، چشموں سے زرد رنگ کا پانی ابلتا رہا، جبکہ آسمان سے سرخ بارش برستی رہی، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی حمد الہی بجا لاتی رہی اور پکارتی تھی کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک، جو اولین و آخرین کا سچا معبود ہے، اس کا شریک و شمیم نہیں، وہی عبادت کے لائق ہے۔ اس میں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، جو مجھ پر سوار ہوگا نجات پائے گا۔ واہ! اور جو دور ہوا وہ ڈوب گیا، یعنی جو کشتی نوح میں جو سوار ہوا وہ بچ گیا، اور جو کشتی نوح سے دور ہوا وہ غرقاب ہو گیا، ڈوب گیا۔ اور سوائے مخلصین کے مجھ پر کوئی سوار نہیں ہو سکتا، جو کہ ان کے مخلص آدمی تھے وہی سوار۔ اور حضرت نوح علیہ السلام اپنے مکان کی چھت پر کھڑے ہو کر ہر مخلوق کو آزاد دے رہے تھے، آ جاؤ، آواز دے رہے تھے، آ جاؤ، آ جاؤ، انسانوں، درندوں، پرندوں، نجات دینے والی کشتی پر سوار ہو جاؤ۔ سبحان اللہ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، اگر پیغام اچھا لگا، گفتگو اچھی لگی تو دانش رضا آفیشیل چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔